بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاک بابرکت نام کے ساتھ اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود کے ساتھ آج کی اس ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. کیوریس فیلوز، ویڈیو کے آغاز پہ آپ سب سے التماس ہوگی کہ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو اور اس چینل کو ان لوگوں تک ضرور شیئر کریں جو جی کی آنے یا جی کی کے بارے میں جاننے میں انٹرسٹڈ ہیں، اور اگر چاہیں تو بالکل بھی سبسکرائب نہ کریں مگر دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. ہمارا اولین مقصد ٹیچر جی کی اس کی ہیلپ کرنا ہے اور ان کے پیرنٹس اور گارڈینس کی ہیلپ کرنا ہمارا مقصد ہے جو جیکی اور اس کے انوائرمنٹ کے بارے میں جاننے میں انٹرسٹڈ ہیں. یہ مناظر قاضی بہراج ہری پور سے آگے کے ہیں اور تقریباً یہیں سے ہی ضلع صوابی تحصیل ٹوپی کی حدود کا آغاز ہو جاتا ہے. کیوریس فیلوز، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو ہاسٹل 3 کا وزٹ کروانے کے لیے لے کے جائیں گے. ہاسٹل 3 سینٹرل میس کے بالکل سامنے واقع ہے، جیسا کہ آپ اس کلپ میں دیکھ سکتے ہیں. ہاسٹل 3 بیسیکلی سینئر اسٹوڈنٹس کے لیے ایلوکیٹ کیا جاتا ہے اور اس میں زیادہ تر سنگل رومز ہیں. یہ ہاسٹل 3 کا کامن روم ہے اور ویڈیو بناتے وقت یہاں کی کنڈیشن کچھ ایسی تھی. یہ ہاسٹل 3 کے کوریڈورز ہیں. پانی کے لیے واٹر کولرز آپ کو ہر فلور پہ ملیں گے. اس کوریڈور کے اینڈ پہ ایک ایمرجنسی ایگزٹ بھی ہے اور یہ سامنے آپ کو سینٹرل میس نظر آ رہی ہے. اب ہم اوپر والے فلورز کی طرف چلتے ہیں. اور یہ ہم روف ٹاپ پہ آ گئے. ہاسٹل 3 کے بالکل ساتھ
मस्जिद वाक़ है लेकिन मीनार आपको इस किले पर नज़र आ रहे हैं। और दरवाज़ों पे आप चले जाने वाले स्टूडेंट्स की यादें जो उन्होंने यहाँ पे लिखी हैं देख सकते हैं। अब हम दोबारा डाउनस्टेयर्स जा रहे हैं ताकि आपको रूम्स का विज़िट करवा सकें। और ये अगेन सामने वाले हॉस्टल्स के मनाजिर। हर फ्लोर पे इसी तरह स्टूडेंट्स के लिए एमरजेंसी एग्ज़िट होगा। और ये बाहर के मनाजिर, और ये कुछ चले जाने वाले स्टूडेंट्स का किया हुआ मैस। इन मनाजर को देखने के बाद आपको परेशान होने की बिल्कुल भी कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि लाला से आप अपने अपलो डिमांड कर सकते हैं यहाँ साल के शुरू में। हॉस्टल 3 के रूम के मनाजर आप इस क्लिप में देख सकते हैं और ये तमाम तो फैसिलिटीज़ आपको हर रूम में अवेलेबल होंगी।